बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जश्न आज़ादी आप सबको बहुत मुबारक हो। मैं हूँ नसीम ज़हरा। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, आइकॉन बटन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको वीडियो अपडेट्स मिलते रहें। तो बात एक ही है, वेल डन जनरल आसिम मुनीर। आपने अपना आर्मी चीफ़ का, एक प्रोफेशनल आर्मी चीफ़, एक पेट्रियाटिक, नेशनलिस्ट, करेजियस एंड बोल्ड आर्मी चीफ का हक अदा किया है। बहुत से मामलात हैं पॉलिटिक्स के जिस पे हम तनकीद करते हैं फ़ौज की कमांड की, टॉप कमांड की, बहुत सी बातें हैं उस करते रहते हैं, लेकिन आज पैगाम एक ही है, वेल डन जनरल आसिम मुनीर। और वेल डन इसलिए भी कहेंगे कि ये जो उन्होंने बात कही, दो टोक बात कही, बड़ा क्लियर मैसेज उन्होंने दिया एज अ प्रोफेशनल आर्मी चीफ लीडिंग वन ऑफ द लार्जेस्ट आर्मीज इन द वर्ल्ड, अ न्यूक्लियर फोर्स। उन्होंने जो पैगाम दिया वो ही पैगाम देने को था, ना आएँ बाएँ शाएँ कुछ नहीं उन्होंने कहा। और उन्होंने ही स्पोक लाइक अ सोल्जर। वो डिप्लोमेट नहीं बनने की कोशिश की, वो सियासत में नहीं गए, पैगाम उन्होंने एक ही दिया, मेरे कश्मीर के भाइयों, हम जो पाकिस्तान की फ़ौज है, उन्होंने लफ्ज़ क्या इस्तेमाल किया, यानी कि फुल बैकिंग ऑफ ब्रदर्स इन आर्म्स। ये जो एक कहा जाता है जी, अच्छा जी कोई जंग लड़ने को नहीं है, वी वांट पीस, वी वांट, ये जो आर्मी चीफ़ होते हैं ना, इसको तय कर लें हम लोग। जब आर्मी चीफ वो बात करते हैं जो उनको प्रोफेशनली करनी होती है, तो लोग कहते हैं हो देखो जी ही इज़ अ हॉक, देखो जी ही इज़ दिस। इनका काम क्या है? ही इज़ नॉट देयर टू बी अ डिप्लोमेट। उनका काम ये नहीं है कि वो खड़े होकर कहें जी नहीं जंग तो नहीं लड़ेंगे, हम तो दोस्ती चाहते हैं। वो बिल्कुल वो कहने का काम है पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर का, पॉलिटिकल लोगों का वो काम है कि वो कहें जी हम जंग नहीं चाहते। और मैं आपसे कहती हूँ बहैसियत एक सिटीज़न के, हम नहीं जंग चाहते इंडिया से, क्योंकि आपको मालूम है कि हमारा जहाँ तक क्लाइमेट है, क्लाइमेट चेंज के मामलात हैं, डेंजर्स जो हैं, पानी के मामले हैं, तब हमें मिल बैठ कर चीज़ें रिजॉल्व करनी है। तो हम जंग तो नहीं चाहते, लेकिन अगर इंडिया हालात ये पैदा करेगा कि कश्मीरियों के साथ जुल्म और बर्बरियत जारी रखेगा, आपके ख़िलाफ़ अटैक्स करेगा, टेररिस्ट अटैक्स करेगा, सैबोटाज करेगा, और बार बार ये जो इनके प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी साहब, वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं जी पाकिस्तान टूट जाएगा, ये ख़ुद ही ख़त्म हो जाएगा। अमित शाह और मोदी कह रहे थे हम पाकिस्तान को ख़त्म करेंगे, और ये जो तमाम बातें और अटैक्स। और फिर आपको मालूम है जब ये मोदी गए थे बांग्लादेश गए, तो बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर से उन्होंने क्या कहा? उन्होंने उनको जो सरेंडर की तस्वीर थी वो दी और कहा कि इसमें हमारा अपना रोल था ख़त्म करने में मुल्क के। तो बात ये है कि आप और हम जो मर्ज़ी अपने मुल्क के बारे में कहें, जो मसले मसाइल हैं उसकी, और हम आंखें तो नहीं, कबूतर तो नहीं हम, लेकिन ये कि आंखें तो नहीं बंद करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक करेंगे। लेकिन जो प्राइम मिनिस्टर के ओहदे पे बैठा है, जो पार्टी का करता धरता है अमित शाह, जो ये लोग हैं, और हर वक्त मुसलमानों को अटैक करें, साथ पाकिस्तान को अटैक करें, टेररिस्ट अटैक्स करें। अजीत डोवाल क्या कर रहे हैं? और ये जो गवर्नर थे जम्मू कश्मीर के सत्यपाल, उन्होंने भी पीछे क्या कहा? उन्होंने कहा कि जी अब ये अगला इलेक्शन से पहले ये कोशिश करेंगे कि जाएं, गो इनटू आज़ाद कश्मीर, और वहाँ जाके ये ट्रूप्स वगैरह रखने की कोशिश करेंगे ताकि उनको लगे कि इंडियन जो सपोर्टर्स हैं उनके, वो इनको सपोर्ट करें, इनको वोट्स मिले, जीते। तो ये तमाम है आपको। और फिर कश्मीरियों के साथ जो जुल्म हो रहा है, कश्मीरियों के साथ जो बर्बरियत हो रही है, और जनरल आसिम बहुत क्लियरली कहा कश्मीरियों को, हम आपके साथ हैं, पूरी कौम आपके साथ है, और दुनिया अगर समझती है कि आंखें बंद कर लेगी टू द एट्रॉसिटीज़, और उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया ब्रूटल ऑक्यूपेशन जो इंडिया की है, तो वो दुनिया जो है वो ख़तरात को मोल ले रही है। फिर उन्होंने ये कहा कि आपका ख़्याल है, हिंदुस्तान को कहा कि अगर आपका ख्याल है कि आप
جو کشمیری ڈٹرمنیشن ہے. اور ناظرین یاد رکھیں, دوستوں یاد رکھیں کہ جو کشمیری اسٹرگل ہے وہ 3 سینچریز پہ محیط ہے. یہ 1800 میں شروع ہوئی تھی جب برٹش نے بیچ دیا تھا کشمیر, سری نگر بیچ دیا تھا, کشمیر بیچ دیا تھا. تو یہ ہندو مہاراجا کو, تو یہ جو تمام معاملات ہیں, اور یہ دس از این انریزالوڈ ایجنڈا آف دا پارٹیشن آف دی انڈیپینڈنس آف 1947. اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ پاکستان کا حصہ ہے, اس کا مطلب یہ کہ کشمیریوں کا رائٹ آف سیلف ڈٹرمنیشن ان کو ملنا تھا. اور یہ تو نہرو صاحب لے کے گئے تھے UN میں کہ جی اس کو کریں, معاملات کو ایسے سیٹل کریں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو آرمی چیف نے کل کہہ دیا بڑے 2 ٹوک الفاظ میں, انڈیا کو بتا دیا کہ جی یہ آپ سمجھے مت کہ یہ اس طرح یو کین گیٹ اوے ود دس, اور یہ کہ آپ اپنے آپ کو سپر پاور, ٹھیک ہے بالکل بات ہے کہ انڈیا کی اکانومی ہے, سب کچھ ہے. تو انہوں نے کہا آپ سپر پاور اگر ایک طرف بننا چاہ رہے ہیں اور آپ ہندو, آپ کا ایکسٹریمزم کی یہ انتہا ہے کہ آپ تباہی مچا رہے ہیں, ملک میں تو مچا رہے ہیں اور خطے میں مچا رہے ہیں, اور آپ کے اسٹریٹجک کیلکولیشن یہ ہے کہ پاکستان کو اس طرح کرو, اس پہ یہاں سے اٹیک کرو, 2 فرنٹ کھولو, اس طرح سے تو بات نہیں بنے گی. پاکستان نوز ہاؤ ٹو ڈیفینڈ اٹس ٹیریٹری اینڈ اٹس کنٹری. اور یہی کلیئر کٹ امید اور ہماری ہوتی ہے فرام این آرمی چیف. ایک پروفیشنل آرمی چیف یہ کہتے ہیں, پروفیشنل آرمی چیف جنرل باجوہ کے طرح یہ نہیں کہتے کہ آپ 10 سال چھوڑیں, اس کو 20 سال چھوڑیں, اس کو بیک برنر پہ رکھیں. دس از ناٹ دا بزنس, دس از ناٹ دا بزنس آف این آرمی چیف. آرمی چیف ہیز ٹو سے ہماری ریڈینس ہے, ہماری کمٹمنٹ ہے, جو ہم ایک پولیٹیکلی ڈٹرمنڈ آبجیکٹیوز ہیں ان کو ہم نے, جو ہمارا کام ہے, یعنی کہ جو یوز آف فورس ہے, فوج کا یہی کام ہے نا, ڈیٹیرنس, یوز آف فورس, پروٹیکشن, یہ. اور اس پہ انہوں نے بہت اچھا کیا, یاد دہانی کروائی مودی صاحب کو کہ یاد رکھیں انڈیا کو کہ بھئی جو آپ کے ساتھ ہوا تھا جب آپ بالا کوٹ میں آئے تھے جھوٹ سچ بول کے, تو آپ وہ بھی سب بھانڈا پھوٹ گیا, وہ تو سب نے بتایا انڈیا کے اندر کے کیا اصل حقیقت تھی. تو انہوں نے کہا جو بالا کوٹ میں آئے تھے تو ہمارا آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ کی طرف انہوں نے اشارہ کیا. انہوں نے کہا آپ نے دیکھ لیا آپ کے ساتھ کیا ہوا تھا. پاکستان وینٹ اینڈ ٹارگیٹڈ انڈین آکیوپائڈ میں ملٹری جو ان کے ٹارگیٹ سے ادھر کیا, اور دے نیو دیٹ دی آرمی چیف واز سٹنگ دیر. کر سکتے تھے ٹارگیٹ, لیکن وہاں آ کے ایک وزڈم کی بات ہے کہ آپ اپنے آبجیکٹیوز وہ اچیو کریں تو یو ڈونٹ اسپریڈ وار, یو ڈونٹ ٹرن اٹ انٹو اے بگ وار. آپ اپنے آبجیکٹیوز کریں اور آپ یو پل بیک, وچ از واٹ دا پاکستان آرمی ڈڈ. تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے, اور ہم آپ سے کہتے ہیں کہ یہ کانفیڈنس ہمیں پیدا ہوا, اور شکر خدا کا کہ یہ حالات جو تھے پتہ نہیں چل رہا تھا. پچھلے جو آرمی چیف تھے ان کی کیا کیا باتیں انہوں نے کہی تھی. یہ آرمی کا جو رول ہے کشمیر میں, اٹ ہیز ٹو کنوے اٹر ٹوٹل انکمپرومائزنگ ریڈینس ٹو سپورٹ دا کشمیریز اینڈ ٹو سپورٹ پاکستانی آبجیکٹیوز. لیٹ می ٹیک یو ٹو دا پولیٹیکل سائڈ. پولیٹیکل جو الیکٹڈ پرائم منسٹر ہیں, جو کابینہ ہے, سب کچھ ہے, وہ کشمیر پر دیکھیں کس طریقے سے بات کریں گے, کیا کریں گے. کمپرومائز کوئی نہیں کر سکتا. یو کین ناٹ فرگیٹ کشمیر. جیسے نواز شریف صاحب کہہ رہے تھے, عمران خان صاحب کہہ رہے تھے, شہباز شریف صاحب کہہ رہے تھے, یہ الیکٹڈ لوگ ہیں. بے نظیر بھٹو صاحبہ یہ کہتی تھی مرحومہ, ہر ایک یہ کہتا تھا کہ جی بات چیت کریں, بات چیت سے ریزالو کریں, وی وانٹ پیس. یہ پولیٹیکل لیڈرشپ کا کام ہوتا ہے. اٹ از ناٹ دا بزنس آف این آرمی چیف ٹو سے کہ جی ایسے کریں گے ویسے کریں گے. ان کا تو کام ہے بتانا جو ان کی ایک کانسٹیٹیوشنلی لیڈ ڈاؤن جو ان کا کام ہے. اس حوالے سے تو اسی پر ہم کنکلوڈ کریں گے کہ ویل ڈن جنرل عاصم منیر. ہم جو ڈاؤٹس تھے کہ نہ جانے کیا فوج کی ٹاپ لیڈرشپ میں سوچ ہے کشمیر پہ, کیا ہے, کس کے انفلوئنس میں ہو سکتے ہیں نہیں ہو سکتے, کیونکہ ظاہر ہے آپ دیکھتے ہیں امریکہ تو کیا تو ایک کانسٹنٹ ہے کہ جی بھول جائیں, سب چیز بھولیں, دوستی کریں, یہ کریں, ٹریڈ شروع کریں. آل آف دس از ان امپورٹنٹ. پاکستان وانٹس پیس ود انڈیا, لیکن ناٹ ایٹ دا کاسٹ آف کشمیر. اور جنرل عاصم منیر کا جو پیغام ہے وہ 2 ٹوک پیغام ہے, اور وہی پیغام ہے جو پالیسی ہے گورنمنٹ کی.
کہ کشمیر کو سیٹل کرنا لازمی ہے. کشمیریوں کے ساتھ جو ظلم اور بربریت اور بروٹیلٹی ہے، نہ پاکستان اس کو بھولے گا. کشمیری تو اپنی اسٹرگل کو جاری رکھیں، اور اگر دنیا کا خیال ہے، امریکہ کا خیال ہے کہ پاکستان کو آپ کہیں گے کہ بھول جائیں اور جسٹ گیٹ آن ود بزنس ایز یوزول ود انڈیا، یہ ممکن نہیں ہے. ہماری طرف سے اتنا ہی. خدا حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.